إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا عن عمران بن الحسين رضي الله تعالى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم اللہ مالک الملک احکم الحاکمین نے زمین کی پشت پر اور نیلے آسمان کی چھت کے نیچے انبیاء رسل علیہ السلام کو سب سے برگزیدہ اور برتر بنایا. نبیوں رسولوں کے بعد پوری انسانی تاریخ میں افضل ترین مقدس گروہ بخشی روئے تقوی اور پرہیزگاری سے شرسار اور حق کی متلاشی جنت کی راہ پر گامزن صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی جماعت. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری انسانی تاریخ میں نبیوں اور رسولوں کے بعد سب سے زیادہ ایمان تقوی حق سے محبت کرنے والے اللہ کی رضا کی جستجو کرنے والے جنت کے متلاشی صحابہ کرام کو پایا رضوان اللہ علیہ مجمعین ان کو خاص کر لیا. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت معیت رفاقت کے لیے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کون تھے؟ جن گھوڑوں پر وہ چڑھ کر جہاد کیا کرتے تھے اور ان گھوڑوں کی ٹاپیں جو پتھروں پر پڑتی تھیں اور وہاں سے جو چنگاریاں نکلتی تھیں مولا ان کی قسم اٹھاتا ہے ولادیات ذبح والموریات قرح. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جنہوں نے ایمان کی حالت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ملاقات کی اور اسی پر ان کا خاتمہ ہوا جنت واجب جہنم حرام ان پر. جن کو اللہ تبارک و تعالی نے راشدون مؤمنون مفلحون اور دنیا کا کامیاب ترین گروہ قرار دیا. اللہ فرماتے ہیں محمد الرسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہے، والذین معه اشداء علی الکفار، اور جو اس کے ساتھی ہیں اشداء علی الکفار کافروں پر سخت ہیں، رحماء بینہم اور آپس میں وہ رحم دل ہیں، آپس میں رحم کرنے والے ہیں، ایک دوسرے سے پیار محبت کرنے والے ہیں، لیکن کافروں کے لیے وہ ننگی تلوار ہیں، موت کا پیغام. اے قرآن کے مخاطب، اگر تو ان کو دیکھے تو دیکھے گا یا رکوع کر رہے ہیں یا سجدہ کر رہے ہیں، اللہ کی عبادت بندگی میں لگے ہوئے ہیں، اللہ کا فضل اور اس کی رضا مندی تلاش کر. ان کی پیشانیاں اللہ کی عبادت سے مزین، ان کی مثالیں اللہ تعالیٰ نے پہلی کتابوں میں رکھی، جیسے تورات اور انجیل میں محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرے ہیں،
ایسے تورات اور انجیل کی عبارتوں میں محمد کے ساتھیوں کے تذکرے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ نے فرمایا مثل فی التورات والانجیل کدر اخشتا ہوں, تورات اور انجیل کے اندر ان کی مثال ایک کھیتی جیسی ہے جو پک کے تیار ہوئی. محمد نے جب 1.5 لاکھ کا مجمع دیکھا صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت بکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی, طلحہ, زبیر, عبد الرحمن, بلعوف, حسن, حسین, اور اسی طریقہ سے خواتین میں خدیجہ, حفصہ, سودا, فاطمہ, عائشہ, رضوان اللہ علیہ مجمعین, اور ان کی جماعت 1.5 لاکھ کا مجمع. محمد کی کھیتی جب پک کر تیار ہوئی, رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کو مخاطب کر کے رسول نے فرمایا اللہم اشہد, یا اللہ گواہ رہنا میں محمد نے اپنی کھیتی پکا دی, اور اتنے عظیم لوگ آج میدان عرفات کے اندر یوم عرفہ کے دن تیری وحدانیت اور میری رسالت کی گواہی دے رہے ہیں, اور یہ پوری دنیا میں یہ گروہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی محنت سے یہ کھیتی تیار کی تھی. ابو بکر کی امامت میں جب محمد نے دیکھا صلی اللہ علیہ وسلم ان کو نماز پڑھتے ہوئے باوجود بیماری تکلیف کے حجرا سے دیکھا تو محمد مسکرا پڑے صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ محمد کی محنت آج رنگ لا چکی تھی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ فرماتے میں نے کھیتی اس لیے تیار کی تھی, لیغیظ من الکفار, تاکہ ابوبکر, عمر, عثمان, علی اور ان کی جماعت رضوان اللہ علیہ مجمعین کی شکل میں محمد کی کھیتی تیار سسم دیکھ کے کافر جو ہیں ان کو غصہ آئے, کافر جو ہیں وہ غیظ و غضب میں جل جائیں اور بھر جائیں. امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے بغض رکھنے والا, عداوت رکھنے والا اور ان سے دشمنی رکھنے والا, ان کو برا بھلا کہنے والا کافر ہے, کیونکہ قرآن نے کہا ہے کہ یہ کھیتی جو اللہ تعالیٰ نے تیار کی ہے اس لیے تیار کی ہے تاکہ کافر دیکھ دیکھ کر اس کھیتی کو جلے بنے اور ان کو غیظ و غضب میں پڑے. قرآن کہتا ہے بدر کی جنگ ختم ہوئی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیدیوں کا مشورہ کیا کہ جو قیدی کافروں کے ہمارے ہاتھ آئے ہیں آج اللہ نے بڑی کامیابی دی, 70 ان کے نامی گرامی کٹ گئے, 70 قیدی ہو گئے, 313 چڑھ گئے 1000 پر. مکہ سے جو 1000 کا لشکر آیا تھا گھمنڈ تکبر غرور کے ساتھ آج وہ اپنی لاشیں میدان میں چھوڑ کے 70 کو گرفتار کرا کے بھگوڑے بن کے مکہ میں جا کے سانس لیا. اللہ نے اتنی بڑی کامیابی دی ہے, میرے ساتھیوں مشورہ دو ان قیدیوں کے ساتھ کیا سلوک کرنا. حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے مشورہ دیا کہ پہلا موقع ہے کہ یہ لوگ ہمارے کنٹرول میں آئے ہیں, قیدی بنے ہیں, فدیہ لے کے ان کو چھوڑا جائے, اسلام امیر ہوگا, ہتھیار خریدیں گے, اسلام کو طاقت ہوگی, اسلام کو قوت ہوگی, اسلام مالا مال ہوگا. ان کی سوچ اپنے طور پر تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اے عمر رضی اللہ تعالی آپ بتائیں آپ کا کیا مشورہ ہے. جناب میرا مشورہ آپ لوگوں سے نہیں ملتا. بھائی مشورہ تو دو, مشورہ دینا دینے میں تو کوئی, ٹھیک ہے میں مشورہ دیتا ہوں. جناب میرے رشتے دار میرے حوالے کرو, ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے رشتے دار ان کے حوالے کرو, علی رضی اللہ تعالیٰ کے رشتے دار ان کے حوالے کرو, ہم ان کی گدنے اڑائیں, کاٹے رشتے داروں کی, خون کی برادری کی, قبیلے کی اور اپنے جو ہے یہ خونی رشتوں کی, ان کی گردنیں اڑائیں. اللہ عرش پر دیکھ کر خوش ہو کہ اگرچہ خون رشتے قبیلے برادری میں ہمارا ان سے تعلق ہے لیکن ایمان کی وجہ سے, غیرت اہمیت حق کی وجہ سے ہماری اور ان کی راہیں جدا ہیں. اللہ خوش ہو. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عمر تمہارا مشورہ کچھ سخت سا لگتا ہے, ٹھیک ہے آپ کی مرضی, مشورہ ماننا کو ضروری تو نہیں ہے, آپ نے مشورہ لیا ہے ہم نے دے دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے درمیانی راہ اختیار کی, یا تو قیدیوں کو قتل کیا جاتا تھا, یا قیدیوں کو احسان کر کے چھوڑا جاتا تھا, یا پھر فدیہ لے کے چھوڑتے تھے. آپ نے درمیانی راہ اختیار کی, فدیہ لے لیا گیا, ان کو چھوڑ دیا گیا, قیدی چلے گئے. اللہ نے قرآن اتارا ما کان النبی ان یکون الاسرى حتی یسکن فی الارض تریدون عرض الدنیا واللہ یرید الاخرہ واللہ عزیز الحکیم لولا کتاب من اللہ سبق لمسکم فیما اخذتم عذاب عظیم. نبی کے لیے لائق نہیں ہے.